زبان سے بولی جا جا بیٹا میں نے معاف کر دیا جیسے معاف کیا ابا کہتے میں نے معاف کر دیا اللہ عصمت پر فرشتوں کو کہتا ہے وہ معاف اپنے بیٹے کو معاف کر دیا میں 70 درجے زیادہ رحمت رکھتا فرشتوں کو دعا کرو میں نے بھی میرے بندے کو معاف کر دیا سبحان اللہ میرے دوستو ماں کی قدموں کے نیچے چلے بیٹھے باپ جنت کا دروازہ ہے کیوں ہم کو باپ سے اتنی نفرت ہے کیونکہ باپ کڑوا بولتا ہے حق مانگتا ہے تو باپ سے نفرت ہو گئی ہمارے یہ سالہ کی جنگ کے جوان لگ آپس میں ملے گی موبائل پہ باتیں ہوگی ہاتھ پہ ہاتھ ہتھیار بجائیں گے خوشیاں منائیں گے وہ ایسا بولی وہ ایسا بولا ہزاروں باتیں ہم کریں گے لیکن گھر میں جاتا ہے تو باپ کے سامنے کی باتیں نہیں کریں اچھا میں ایک بات بتا کر ختم کروں گا پورا مجمع بولے گا ہمارے یہاں شادی کا معاملہ آتا ہے سالہ جہاں میں شادی کا گھر والا بولتا ہے بھائی سب جوان جمع ہو جاؤ بتاؤ میں کھانے کا انتظام کون کرے گا ارے وہ تھوڑے گاؤں ٹیبل کون بچھائے گا کرسی کون بچھائے گا چٹائی کون بچھائے گا کھلائے گا کون بھاگے گا کون مدد کون کرے گا سارے جوان ماشاءاللہ پورا گروپ تیار ہے اس گروپ والے ماں کا سر دبا باپ کا پاؤں دبا کر کبھی پوچھا کتنی محنت کرتے ہو کتنی محنت سے مجھے بڑا کیا میں نے آپ کا کوئی پتا نہیں کیا کبھی کیا ماں باپ کے ساتھ ایسا معاملہ کیا اسے میرے پیاروں ہماری جنت ماں باپ ہے یا ہماری جہنم وہ بھی ماں باپ ہے تو سب اپنے ماں کے ساتھ فرما برداری کرو گے ان شاء اللہ اپنے ابا کے ساتھ بھی فرما برداری کرو گے بولے ان شاء اللہ تین کام ہو گئے آخری کام میرے پیاروں یہاں سے جا رہا ہوں معلوم ہے آئندہ کا ملاقات ہوئے نہ ہوئے زندگی کا کوئی بھروسہ نہیں لیکن ایک بات طے کر لو چوتھی بات کہ دیکھو پہلی بات کیا کہ لا الہ دوسری بات مصطفیٰ کا دامن تیسری بات ماں باپ کی فرما برداری کریں گے نافرمانی نہیں کریں گے ان تینوں کو اگر اپنے پاس چھمانا ہے تینوں کو اپنے پاس رکھنا ہے تو چوتھے پاس کے لیے ہاتھ اٹھا کر تیار ہو جاؤ تیار ہو جاؤ بولے انشاءاللہ انہیں آواز نہیں آ رہی ہاتھ اٹھا کر کے بولے انشاءاللہ بولو کل کی فجر بولے انشاءاللہ کی شام بولے انشاءاللہ ہماری نماز قضا نہیں ہوگی بولو ہماری نماز قضا نماز میں وہ پاور ہے پورے بیان کا بھی چھوڑ نماز ورنہ آپ کو شروع میں ٹینشن ہو جاتا ہے بولو ہوا نا ٹینشن ایمان رہے گا نہیں چلا جائے گا پھر نمبر دو مصطفیٰ کا دامن میرے ہاتھ میں لے کے دیں گے نمبر تین میری ماں مجھ سے خوش ہے کہ نہیں میرا باپ مجھ سے ناراض نہیں کہ راضی ہے نماز پڑھتا جائے گا میں دنیا اور آخرت تیرے قدم پہ لے کر آ جاؤں گا تو اور بس تیار ہے بولو نماز پڑھیں گے انشاءاللہ ہر نمازی جنتی بولو ہر نمازی جوان سالانہ جنگ اور سارے ملے بڑے بوڑھے ملے جو بڑے ہیں سب کو کھل کر کہتا ہوں چاہے وہ بڑا مفتی ہوئے کیا لیے ہوئے کہ چھوٹی ہوئے اتنی بات کان کر کر سن لو نمازی جنتی ہوتا ہے بے نمازی جہنمی ہوتا ہے کسی نے بولا نہیں ہوگا بہت کھل کے بولتا ہوں پھر بولو نمازی جنتی اور بے نمازی آپ خود پڑھ کے مجھے بتاؤ گے قرآن میں پارا نمبر 29 اور پارا نمبر خلا نے فرمایا والذین هم علی صلاتهم یحافظون الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين
چاہتا ہوں کہ کون کون لے کر اٹھے گا انشاءاللہ انشاءاللہ امین یا رب العالمین لیکن میں وہ خطبہ پڑھاؤں گا اور ذکر کا گراؤں گا انشاءاللہ جو شروع میں ہم نے وعدہ کیا تھا شاہ کا اللہ ہم سارے کام سے مننے کا خطبہ اور ہم سب ذکر کریں گے بولو کریں گے نہیں انشاءاللہ انشاءاللہ ذکر کریں گے لیکن اس سے پہلے میں آپ کو ایک بات بتا دوں میں گجرات سے یہاں تک آیا اور میں نے گجرات میں بہت تقسیم کیا میں نے سوچا کہ اڑیسہ جا رہے ہیں وہاں بھی ضرور تقسیم کریں گے اور میرے کو یہاں پہ آ کے معلوم پڑا کہ جگہ کا نام سالار جنگ ہے اور ہمارے بیٹے قاری خان اسلام قمر نے ماشاء اللہ سالار جنگ والوں کو دعا دی بہترین نظم پڑھی بہترین نعت پڑھی اور قاری اصغر حسین نے بہت اچھا پڑھا اور بھی بہت سے مقدمین نے یہاں اچھے اچھے اور بہت پیارے پیارے اور جھاتے اور مانے پائے کیے خود میرا مدد والا عبداللہ صاحب دعوت اللہ کا حکم کو سنا اللہ تعالیٰ بتا رہے ہیں جتنے علماء ہیں اس کو قبول فرمائے ہمارے سالار جنگ کے سارے گھرانوں کو قبول فرمائے اللہ کی ہدایت کے فیصلے فرمائے اللہ بیماروں کو شفا عطا فرمائے اللہ مرحومین مرحومات کی قبر کے اندر مغفرت فرمائے آمین حضرت ابو سعید خدری حضرت ابو سعید وہ بیان کرتے ہیں کہ گھر میں کھانے کے لالے پھالے خود بھی پریشان تھے بیوی بچے بھی پریشان تھے اللہ کے رسول صاحب کے پاس آئے اللہ کے رسول صاحب نے فرمایا ضرور بتا تھا وہ پڑھ لو حضرت ابو سعید خدری کہتے کیا سامان تھا وہ ابو تھا جب میں پڑھا کچھ دنوں میں مدینے کے امیروں میں میرا بھی نام آ گیا سبحان اللہ کے رسول صاحب کے پاس گئے یہ درود کرو وہ پاور والا ہمارے نبی نے فرمایا تمہارے لیے قیامت تک وہ بھی میرا امتی پڑے گا بے حساب حلال برکت والی روزی اللہ اس کو دے گا وہ کون سا درود ہے اللهم صل علی محمد عبدك ورسولك وصل علی المؤمنین والمؤمنات والمسلمين والمسلمات آپ کو شاید یاد نہیں ہوگا میں وہ کارڈ بنا کر لایا ہوں انشاءاللہ تاریخ ہم نے اس کا قبر کے لیے دعوت کا قبول کو دیے ہیں آپ وہ جانیاں بھی جو ذمہ دار کو دیں گے کچھ حاصل کر لو مزید چھپاؤ اور جتنا ہو سکے اس کو تقسیم کرو اور ایک اعلان میرا اور کرنا کرو اعلان کرو ایک اعلان اور کرنا چندہ نہیں پیسہ ویسا نہیں ہمارے گجرات میں ہمارے کچھ ساتھی مل کر الحمد للہ ایک لیگل ہمارا ایک ادارہ ہے وہ اسپیشل ہم نے بنایا ایسے تو مدرسہ ہے اپنا اپنا کام کرتا ہے ایک اسپیشل ہم نے بڑودا میں گجرات میں ایک ادارہ بنایا جس کا نام ہے دار العافیہ وہ ایک ڈسیبل سینٹر یعنی جتنے اندھے نابینا ہوتے ہیں گونگے ہوتے ہیں گونگے منہ سے بول نہیں سکتے پہلے ہوتے ہیں سننے سکتے ہاتھ سے معذور ہوتے ہیں پاؤں سے معذور ہوتے ہیں ان کو ہم وہاں لے جاتے ہیں اور دین اور دنیا ایسے نہیں کہ دین میں رکھتے ہیں ہم چاہتے ہیں کہ دین دنیا اور کوئی ہنر سیکھے تاکہ کسی سے بھیک بھی مانگے حلال روٹی کوئی بھی کمائے اپنے بیوی بچوں کو بھی کھلائے ویسا ہم نے سینٹر کھولا ہے آپ کے اڑیسہ میں کوئی بھی ایسا آپ کو ملے جو نابینا ہو جو بول نہ سکتا یا سن نہ سکتا آپ پاک سے معذور ہو اور وہ چاہتا ہو کہ اسے دین اور دنیا کا علم حاصل کرنا ہے ہمارے قاری قمر الاسلام قمر سے رابطہ قائم کریں وہ ہم سے رابطہ قائم کریں گے اور اس کا انتظام کر دیا جائے گا اور دین دنیا اچھا بریک فاسٹ لنچ ڈنر سب کا انتظام ہوگا تو میں آپ سے کلیکشن کے لیے بھی آیا ہوں ایسے معذور کو ہم جمع کرنا چاہتے ہیں تاکہ ہمارے نبی نے جو ہمدردی کا پیغام دیا وہ ہمدردی کا پیغام ہم کو بھی دینا چاہیے یہی اڑیسہ میں رکنے والا ہے اور کل بھنگاپور میں ہمارے بیٹے قاری خان الاسلام کا بہترین مدرسہ ہے جامعہ احمد بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ بہترین مدرسہ ہے کل رات کو وہاں بچوں کی دستار سنی بھی ہے تین بچے حافظ ہونے والے بولو سبحان اللہ سبحان اللہ وہاں پہنچیں گے انشاءاللہ انشاءاللہ بڑی بات یہ ہے کہ سب کے کھانے کا انتظام جتنے پہنچیں گے سب کے کھانے کا انتظام کیا گیا ہے اور میں نے سنا یہاں سے بہت دور نہیں ہے کچھ 20-25 کلو میٹر ہی دور ہے نا تو جب میں ہزاروں کلو میٹر چھوڑ کر کام کاج سے یہاں تک پہنچ گیا تو آپ کے لیے 20-25 کلو میٹر کون سی دور کی بات ہے اس لیے کل سب ان شاء اللہ گنگا پور میں جامع احمد بن خطاب میں مغرب کے بعد کھانے کا نظم شروع ہو جائے گا اور ان شاء اللہ رات کو 9 بجے تک یا 9:30 بجے تک پھر ہم بیٹھ جائیں گے اور بہت اچھی اچھی باتیں وہ میرے
گھر کی باتیں نہیں اللہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی باتیں کریں گے سب آؤ گے نا انشاءاللہ انشاءاللہ اللہ کی میں ابھی سلام کروں گا اور یہاں سے چلا جاؤں گا آپ سلام کا جواب دے دو گے چاہتے ہو نا بلا کر کرنا چاہتے ہیں کل آ جا کل بلا کر بھی کریں گے کہ کل جب میں خود اوڑی سر چھوڑ کے جا رہا ہوں پھر معلوم ہے اتنا لمبا سفر کب آنا کب نہیں آنا تو کل انشاءاللہ ہم سب کی ملاقات ہوگی ابھی سے میں سلام کرتا ہوں میرے سلام کا جواب دے دو السلام علیکم ورحمۃ اللہ انشاءاللہ جلسے کے بعد اور بیان کے بعد سب کی ملاقات ہوگی انشاءاللہ اور انشاءاللہ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ سب کے بیٹھنے اور سننے کو قبول فرمائے چلو میں وہ فرما شروع کرتا ہوں شاہد اللہ بخاری کا یاد رہنا چاہیے آخری کلمہ اللہ اللہ اور آخری کلمہ اللہ آپ کی زبان پر اللہ میری زبان پر اللہ شروع کریں خطبہ مشکل ہے عربی میں لیکن آپ اس کو سنیں اللہ یہ توحید کامل اللہ ہم کو عطا فرمائے شروع کریں الحمدللہ الواحد المتواحد بالوحدانیت ہو اللہ Thank you.